ماشاء الله، اس دلی کی جامع مسجد پر یہاں کے لوگوں کو دیکھیے کتنے شاندار طریقے سے افطاری کے انتظار میں ہیں، اور یہاں پیر رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے، سب اپنے پریوار کے ساتھ یہاں افطار کرنے آتے ہیں۔ اور میں تو آپ سے بھی یہی کہوں گا، رمضان میں ایک افطار تو آپ یہاں آ کر کیجیے۔ یہ دیکھیے ماشاء اللہ، اتنا شاندار نظارہ ہے یہ۔ ہمیں بھی یہاں اللہ پاک نے موقع دیا، آپ سب کو بھی اللہ پاک یہاں آنے کا موقع دے ماشاء اللہ۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ ہر بھائی کو پتہ چلے۔